औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़ाइज़ नफ़ीस, इस दुआ के साथ कि जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला की बेशुमार रहमतों बरकतों, उनकी मोहब्बतों के साए में रहें। अल्लाह ताला आपको आपके सभी अपनों के साथ दो जहाँ के तमाम शर से महफूज रखे और दो जहाँ का तमाम तर खैर आप सबके मुकद्दर करे। चूँकि माह शाबान चल रहा है और ये जो है खूबसूरत दिनों से मंसूब महीना है जिसमें अहले बैत की सारी खुशियाँ हैं, सारी मुस्कुराहटें हैं। इस महीने में कोई दुख, कोई गम नहीं है अहले बैत के घराने में। सो इस मुनासबत से आज जो हमारा शो रहेगा वो रहेगा इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक़। साथ हमारे एक मेहमान तो मौजूद हैं, हम उनकी तरफ बढ़ते हैं और उम्मीद करते हैं दूसरे मेहमान से भी हमारा राब्ता जो है वो हो जाएगा। बहुत-बहुत शुक्रिया सैयद मुनीर हुसैन शाह नकवी साहब आपका कि आप हमारे साथ शामिल हुए और आप इनको हमारे मुतअद्दिद जो है प्रोग्राम्स में देखते हैं। इसकी वजह ये है कि आप नौजवानों के साथ काम कर रहे हैं, उनके साथ जो है तरबियती प्रोग्राम्स का आप हिस्सा हैं। इसके अलावा भी आपकी पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव में भी बहुत सी चीज़ों पर जो है निगाह होती है। इनसे हम बात करेंगे और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन लोग हैं जिन पर इमाम की निगाह होती है और हम क्या तोहफ़ा बहैसियत हैदर करार, बहैसियत मुंतज़रीन इमाम जो है हम जब आम जिंदगी में किसी की तरफ पास जाते हैं तो तोहफा लेकर जाते हैं उसकी सालगिरह पर। तो बहैसियत मुंतज़िर आज हर शिया क्या तोहफा दे सकता है अपने वक्त के इमाम को और किन लोगों के ऊपर निगाह है जो है इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल वलियकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी आज़ि सअत व फी कुल्लि सअत मिन सअतिल लैल वन नहार वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व अयना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तवअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। जी, सबसे पहले तो इन अय्याम की मुनासबत से खुसूसी तौर पर मैं आपको भी, आपकी पूरी टीम को, हिदायत टीवी की पूरी टीम को और पूरी उम्मत मुसलमा को माह शाबान के अंदर जितनी भी विलादतें हैं उनकी मुबारकबाद पेश करता हूँ। और खुसूसी तौर पर आज जिस शख्सियत, जिस हस्ती के हवाले से प्रोग्राम का इनेकाद किया गया है उनकी मुबारकबाद खुसूसी तौर पर आपको, आपकी टीम को और पूरी उम्मत मुसलमा को जो है वो पेश करते हैं। जिस शख्सियत का आज हम जिक्र करने जा रहे हैं, आज जिस इमाम का तज़किरा करने जा रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि इस हस्ती के तज़किरे के लिए शायद जनाब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जनाब ख़त्मी मरतबत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात तक जो कुछ खुदा ने इंसानियत की हिदायत के लिए नाज़िल किया था, उस तमाम की तकमील के लिए जिस हस्ती का इंतखाब किया गया, उस मंशूर हयात के निफाज के लिए जिसका इंतखाब किया गया और उन तमाम अंबिया की मेहनतों को समरआवर करने के लिए जिस हस्ती का इंतखाब किया गया, वो हस्ती ये ज़ात ग्रामी जनाब इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, जिनको उम्मत मुसलमा में तमाम मकातब फ़िक्र के लोग जनाब इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की निस्बत से नाम से जानते हैं। सिर्फ एक छोटे से फ़र्क के साथ कि मकतब तशय्युअ के अंदर इमाम अलैहिस्सलाम की विलादत जो है वो हो चुकी है और मकतब तसन्नुन के अंदर उनकी विलादत अभी होनी है। ये कोई इतना बड़ा मैं समझता हूँ कि ऐसा पॉइंट नहीं है कि जिस पर कोई इख्तिलाफ राय किया जा सके, लेकिन इस बात पर तमाम उम्मत मुसलमान मुत्तफिक है कि एक ऐसी हस्ती जिसने जनाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जनाब ख़त्मी मरतबा जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनतों को समरावर करना है और दीन इस्लाम का निफाज करना है, वो यही हस्ती है जनाब इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम। इससे पहले कि हम सरकार की जात के हवाले से गुफ्तगू करें, मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहले इसकी तमहीद के तौर पर हम, क्योंकि हमारे नाजरीन हर जो है वो इंटेलेक्चुअल लेवल के लोग होते हैं, हर सतह के इल्मी, फिक्री और हर कैपेबिलिटी के हवाले से लोग मौजूद हैं। हम चाहते हैं कि एक आम जो फिक्र रखने वाला बंदा है उसको भी इस हस्ती के हवाले से मुकम्मल तौर पर जो है वो आगाही भी हो और उनको पता भी हो कि ये हस्ती का हमारा आपस में रिश्ता क्या है। तो इससे पहले कि हम गुफ्तगू करें, मैं ये सबसे पहले तमहीदी तौर पर एक चीज
का जो जिक्र करना जरूरी समझता हूँ वो ये है कि देखिए, खालिक ने कायनात के अंदर जितनी मखलूकात भी पैदा की हैं, जितनी मखलूकात भी पैदा की हैं, उन तमाम मखलूकात को खुदा ने बना के इस दुनिया में भेजा है। यानी आप अगर किसी मखलूक का भी नाम लें, आप अगर अपना जमादात का नाम लें, नबातात का नाम लें, और बाकी जितनी भी सूरज, चांद, सितारे, जितनी मखलूकात, जितनी कायनात खुदा ने खल्क की है, इन सब को खुदा ने बनाकर भेजा है। वाहिद इंसान एक ऐसी मखलूक है जिसको खुदा ने इस दुनिया के अंदर भेजा है कि यहां पर आकर वो इर्तकाई मनाजिल तय करने के बाद वो इंसान जो है वो बने। और मैं इस अपनी तमीदी जुमले के तौर पर कुरान की एक आयत पेश करना चाहता हूं दलील के तौर पर कि खुदा ने कुरान में खुद इंसान को खल्क करने के बाद जब तारफ करवाया तो खुदा ने कहा, लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसन तक़वीम, कि हमने इंसान को अहसन तक़वीम पर खल्क किया, सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, फिर हमने उसको अस्फल साफिलीन, निचली तरीन सतह पर हमने आकर इसको ठहरा दिया। और फिर यहां पर हुक्म दिया कि यहां से दोबारा तुमने आला इल्लियीन की तरफ तुमने इर्तकाई मनाजिल तय करते हुए दोबारा खुदा तक का सफर तुमने तय करना है। अच्छा, यहां पर सवाल पैदा होता है कि जब खुदा ने इंसान को बनाकर नहीं भेजा और जब इंसान को इस दुनिया के अंदर बनने के लिए भेजा है, तो फिर क्या उसके इर्तकाई मनाजिल तय करने के लिए वो जो जरूरियात थी या वो जो उसके लिए जो लाजम कुछ चीजें थी, मसलन कोई एक ह्यूमन चार्टर था, उसके लिए जो और जरूरियात लवाजमात थी, क्या वो खुदा ने साथ में भेजी है? तो यकीनन इसका जवाब यह है कि खुदा क्योंकि आदल है, तो खुदा ने जब इंसान को खल्क किया तो सबसे पहले उसकी जरूरत इंसान की कि खुदा ने जब कहा कि लक़द खलक़नल इंसान फी अहसन तक़वीम, वो कहता है मैंने अहसन तक़वीम पर खल्क किया, लेकिन सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, अस्फल साफिलीन पर छोड़ने के बाद खुदा कहता है मैंने हादिये बरहक भेजे, मैंने कुछ हिदायत, तुम्हें हिदायत देने के लिए ऐसी शख्सियात का इंतखाब किया जो तुम्हें ये दोबारा इस अस्फल साफिलीन की तरफ से सफर करवाकर आला इल्लियीन तक, खुदा तक का, यानी खाक से खुदा तक का सफर, कुछ खास हस्तियों का इंतखाब किया खुदा ने और उनको उसवा करार दिया, रोल मॉडल करार दिया कि इन हस्तियों के पीछे चलकर तुमने इनको उसवा करार जो मैंने तुम्हें दिया है, इनके पीछे चलते हुए तुमने खुदा तक का सफर तय करना है। अब आते हैं कि खुदा ने जब पहला बशर खल्क किया कायनात में, तो जनाब आदम अलैहिस्सलाम को, उनको खुदा ने ऐसा इतना जबरदस्त इंतजाम किया कि पहला बशर ही खल्क करके ऐसे नहीं छोड़ा कि पहला बशर खल्क करता और वो कहता कि मेरे लिए कौन हादी है कि मैं किससे हिदायत लूं। तो खुदा ने पहला बशर जिसको खल्क किया उससे बजाते खुद राब्ता किया, यानी खुद खुदा ने जनाब आदम अलैहिस्सलाम को हादी बनाया, पहला बशर हादी के तौर पर खल्क किया। और उसके बाद जो उसकी औलाद में से जो ताकि उसके बाद जो मखलूकात, जो इंसान पैदा हो दुनिया में, तो वो पहले ही बशर से हिदायत पाए और उनके लिए दुनिया जो है वो हुज्जत खुदा से खाली ना हो। लिहाजा जनाब आदम से जो सिलसिला शुरू हुआ अंबिया की सूरत में, खुदा ने कभी हादी नबी की सूरत में भेजा, कभी हादी रसूल की सूरत में भेजा, कभी हादी इमाम की सूरत में भेजा, और कभी खुदा ने ये तमाम खुसूसियात किसी एक शख्स में इकट्ठी कर दी। इसकी मिसाल अगर हम जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम से ले, तो जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुदा के नबी भी थे, खुदा के रसूल भी थे, वली खुदा भी थे, और उसके बाद इमाम भी थे, उनको इमामत का ओहदा भी दिया गया। क्योंकि आज हमारा मौजू इमामत है, लिहाजा इसलिए मैंने तमीदी तौर पर इसका एक जो है वो उसकी तमीद बयान की, ताकि अवाम के ज़हन में एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि हम आगे चलकर किस मौजू पर गुफ्तगू करना चाहते हैं। आज जिस हस्ती का इंतखाब किया हमने कि उनकी विलादत की मुनासबत से, ये वो हस्ती के खुदा ने जो जनाब आदम अलैहिस्सलाम से जो सिलसिला नबूवत शुरू किया था उसको जनाब खातम पर आकर खत्म किया। जितनी भी उम्मतें गुजरी, हर उम्मत में खुदा ने एक नबी भेजा हिदायत के लिए, हादी की सूरत में, एक हादी बराक जिसको हुज्जत खुदा कहा जाता है। और रसूल खुदा, जब रसूल खुदा तक वो सिलसिला पहुंचा तो खुदा ने अंबिया का सिलसिला, नबूवत का सिलसिला खत्म कर दिया। यहाँ एक छोटी सी मैं चाहता हूं कि तशरीह कर दूं कि नबी में, रसूल में और इमाम में और वली में फर्क क्या होता है, ताकि लोगों को वाज़ेह हो जाए कि हम जब इमाम तक गुफ्तगू करेंगे तो लोगों को वाज़ेह हो कि हम जो है वो इस इमाम का मकाम और मर्तबा क्या है और हमारा और इमाम का रिश्ता क्या है और हमने करना क्या है, इमाम ने क्या करना है और इस उम्मत ने क्या करना है। नबी कहते हैं उस हस्ती को, उस शख्सियत को जो कि खुदा से वही के जरिए पैगाम अखज़ करे, खुदा से ले, यानी खुदा उसको वही करे कि ये पैगाम है जो कि इंसानियत के तक तुमने पहुंचाना है। और नबी खुदा से जो पैगाम लेता है, बाज़ औक़ात
جیسے کہ سلسلہ جناب آدم علیہ السلام سے شروع ہوا کہ ایک نبی جب پیغام لیتا ہے تو اس کو اپنے وجود پر نافذ کر کے لوگوں کے سامنے رول ماڈل کی حیثیت کے سامنے لوگوں کے سامنے گھومتا پھرتا ہے، لوگوں کے سامنے زندگی گزارتا ہے تاکہ لوگ اس کو دیکھیں، عملی صورت اس کی دیکھیں اور اس سے پھر ہدایت حاصل کریں۔ یعنی اس نبی کو ضروری ہے کہ بعض اوقات حکم ہو گیا تم اس کام کا ابلاغ بھی کرو، تم اس کام کی تبلیغ بھی کرو، خدا کی جو وحی تمہیں دی گئی ہے تعلیمات کے لیے اس کی تبلیغ بھی کرو۔ نبی کا کام یہ ہے کہ نبی کا جو عہدہ ہوتا ہے اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ رسول اللہ تعالیٰ سے ان وحی کو اپنی ذات کے اندر ابزارو کرے اور پھر اس کو اپنے وجود پر نافذ کرے اور پھر معاشرے کو چلتی پھرتی ایک اسوہ بن کر، رول ماڈل بن کر تبلیغ کرے۔ اور پھر بعض اوقات کچھ انبیاء کو حکم ہوتا ہے کہ آپ نے ان احکامات کی، ان تعلیمات کی باقاعدہ طور پر ابلاغ کرنا ہے، ان احکامات کو، ان تعلیمات کو معاشرے کے اندر باقاعدہ لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے، جن کو ہم رسول کہتے ہیں کہ یعنی ان کے پاس ساتھ میں نبوت کا عہدہ بھی ہوتا ہے اور ساتھ رسالت کا عہدہ بھی ہوتا ہے کہ آپ نے یہ باقاعدہ یہ تعلیمات جو خدا نے بھیجی ہیں ان کو عوام تک منتقل کرنا ہے۔ لہذا ان کے پاس ایک نبوت کے بعد ساتھ ایک عہدہ رسالت بھی ہوتا ہے۔ اور پھر کچھ شخصیات جن کو خدا نے باقاعدہ طور پر ایک اور عہدے سے نوازا ہے کہ ان کے پاس نبوت کا عہدہ بھی ہے، ان کے پاس رسالت کا عہدہ بھی ہے، اور اس کے بعد پھر معاشرے کے اندر ان تعلیمات کو عوام کے اندر نفاذ کرنے کی ذمہ داری بھی ان کی ہوتی ہے۔ اس کو امام کہتے ہیں۔ اور کیونکہ یہ امام نفاذ کا ذمہ دار ہوتا ہے، ہیومن چارٹر وہ جو کہ خدا نے اس کو وحی کی صورت میں دیا ہوتا ہے وہ نفاذ کرنے کی اس کی ذمہ داری ہوتی ہے، لہذا وہ لوگوں پر ولایت بھی رکھتا ہے، لوگوں پر جو ہے حق کے حکومت بھی رکھتا ہے، لوگوں پر حق کے اختیار بھی رکھتا ہے، یعنی وہ صاحب اختیار ہوتا ہے لوگوں پر کہ لوگوں کے اوپر اس کا اختیار ہے کہ وہ وہی جو اس نے خدا سے لی اب وہ لوگوں کو حکم دے گا کہ تم نے اس کے مطابق عمل کرنا ہے، اور وہ ان احکامات کو، ان تعلیمات کو نفاذ کرتا ہے معاشرے کے اندر، اور اس کو امام کہا جاتا ہے۔ اب ہم آتے ہیں آگے کہ جب رسول خدا تک سلسلہ پہنچا، رسول خدا کے اندر یہ ساری تمام تر یہ عہدے، تمام تر یہ خصوصیات، یہ سب کچھ ایک جگہ سم ہو گیا تھا۔ رسول نبی بھی تھے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رسول بھی تھے، وہ ولی بھی تھے، امت پر ولی کا صاحب اختیار بھی تھے اور امام بھی تھے۔ جب رسول خدا کیونکہ ان پر آ کر نبوت ختم ہوئی اور لیکن سلسلہ ہدایت ختم نہیں ہوا، وہ سلسلہ جو کہ جناب آدم سے چلا تھا وہ جناب خاتم تک جب پہنچا تو جناب خاتم سے لے کر کائنات کے آخر تک جب تک انسانیت جب موجود ہے تو خدا نے سلسلہ ہدایت، وہ جو میں نے شروع میں کہا تھا کہ خدا نے انسان کو خلق کرنے کے بعد باقاعدہ طور پر وہ اسفل السافلین سے اعلی علیین کے سفر کے لیے جو لوازمات اور جو انتظامات کیے تھے ان میں سے ایک ہادی برحق کا پیدا کرنا تھا۔ اب کیونکہ جب نبوت ختم ہو گئی، رسالت ختم ہو گئی، لیکن سلسلہ ہدایت ختم نہیں ہوا کیونکہ انسانیت ختم نہیں ہوئی۔ جب انسان موجود ہے تو اس کو ہدایت کی ضرورت ہے۔ پھر کیا سلسلہ اس کے بعد ہدایت کس صورت میں عملی طور پر آگے خدا نے جاری رکھی؟ رسول خدا نے، رسول گرامی قدر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دو روایات ہیں۔ ایک روایت یہ ہے کہ رسول خدا نے فرمایا کہ میرے بعد میرے 12 جانشین ہوں گے جو ہادی برحق ہوں گے۔ پھر باقاعدہ طور پر مکمل یہ دونوں اہل سنت اور اہل تشیع کے دونوں منابع کے اندر یہ حدیث ہے اور مستند حدیث ہے کہ رسول نے فرمایا کہ میرے بعد میرے 12 جانشین ہوں گے، اور باقاعدہ طور پر پہلے امام سے لے کر، پہلے جانشین سے لے کر آخری جانشین تک ایک ایک کا نام بتایا، نشانیاں بتائیں، سب کچھ بتایا۔ اور کیونکہ یہ سلسلہ ہدایت امامت کی صورت میں آگے چلا، رسول کے پاس جیسے کہ میں نے بتایا 4 عہدے تھے، نبوت بھی تھی، رسالت بھی تھی، ولایت بھی تھی اور امامت بھی تھی۔ رسالت اور نبوت کیونکہ ختم ہو گئی تھی، لیکن 2 عہدے ہدایت کے لیے، انسانی ہدایت کے لیے، ایک ولایت، عہدہ ولایت، اور ایک عہدہ امامت، تاکہ وہ انسان رسول خدا کی دنیا سے رخصت ہونے کے بعد جتنی انسانیت قیامت تک ہے وہ یہ شکوہ نہ کر سکے کہ ہمارے زمانے میں کوئی نبی نہیں مبعوث ہوا، کوئی رسول نہیں بھیجا گیا ہماری ہدایت کے لیے۔ تو خدا نے وہاں پر ایک الگ انتظام کیا، جناب حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خدا کا ایک انتظام تھا ہدایت کے لیے، اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد سے لے کر قیامت تک خدا نے ایک دوسرا ہدایت کا نظام نافذ انسانیت کے لیے پیش کیا، جس کو ہم امامت اور ولایت کے نام سے پہچانتے ہیں۔ منیر شاہ صاحب، میں آپ کی طرف جہاں آپ سے بات ہوئی تھی، جہاں آپ بات کر رہے تھے، میں اسی کی طرف واپس پلٹوں گی۔ جس طرح مولانا نے تو بہت خوبصورت انداز سے ذمہ داریوں کی وضاحت کی، میرا آپ سے جو سوال تھا کہ وہ کون لوگ ہیں جو امام کی نگاہ کا مرکز ہیں اس وقت،
کیونکہ ہم سب منتظرین ہیں، ہم اپنی طرف سے تو منتظرین ہیں، بے شک ان کی حساب سے نہ بھی ہو، لیکن تاکہ ہمیں وضاحت ہو کہ ہم اپنے آپ کو اس آئینے میں دیکھ سکیں، جس آئینے میں امام ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ہم جس آئینے میں خود کو دیکھ رہے ہیں اس میں فرق کیا ہے۔ جی دیکھیے، ہم جیسے کہ گفتگو کے اختتام پر ہم نے یہ نقطہ بیان کیا تھا کہ جناب آدم سے لے کر جناب ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جو سلسلہ ہدایت تھا وہ نبوت اور رسالت کے ذریعے تھا، اور رسول گرامی قدر کے پاس نبوت، رسالت، امامت، ولایت کے سارے عہدے تھے، اور اس کے بعد نبوت اور رسالت ختم ہو گئی، یعنی خدا سے احکامات اور تعلیمات لینے کا نام نبوت ہے۔ تو وہ کیونکہ خدا نے کامل کر دیا وہ احکامات مکمل طور پر، دین خدا نے کہا یوم اکملت لکم دینکم، تو نبوت کی فردر آگے کنٹینیوٹی ختم ہو گئی، ضرورت نہیں رہی۔ رسالت کیونکہ رسول خدا نے ایک ایک چیز پہنچا دی، نبوت اور رسالت دونوں ختم ہوگی، لیکن کیونکہ اب اس کا اگلا مرحلہ، اگلا سٹیج یہ تھا کہ ان کو نفاذ کرنا ہے، وہاں پر امام کی ضرورت ہے۔ دیکھیں، سب سے پہلے کہ ہم یہ بتائیں کہ منتظرین کون ایسے لوگ ہیں جو امام جن کو چاہتے ہیں، امام کو کون سے لوگ ضرورت ہے۔ اس کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ امام دنیا میں موجود کیوں ہیں، امام کا مقصد کیا ہے۔ امام کا مقصد، خدا نے انسان کو، جس طرح میں نے بتایا کہ خلق اس انداز سے کیا ہے، خدا نے انسان کے اندر بائی ڈیفالٹ ایسا سسٹم رکھا ہے کہ وہ تنہا خدا تک کا سفر کر ہی نہیں سکتا۔ یہ ہے بنیادی نقطہ۔ جب سمجھ میں آئے گی تو ہمیں یہ سمجھ میں آئے گی کہ امام کا اور ہمارا آپس میں رشتہ کیا، اور ہم نے کرنا کیا، اور امام کو کون سا منتظر چاہیے، کون سے منتظرین چاہیے۔ انسان کی ساخت خدا نے ایسی بنائی ہے کہ وہ خود بخود ہدایت پا نہیں سکتا، اور خدا نے، جیسے میں نے بتایا، خلق کرنے کے بعد اگر وہ ہدایت کی ضروریات، ہدایت کے وہ منابع یا ہدایت کی وہ جو مین ضروریات تھیں وہ اگر پیدا نہ کرتا، جن میں سے ایک منشور ہدایت قرآن کی صورت میں، دوسرا ہادی برحق جو انسان کو خدا تک پہنچا سکے، لہذا امام کا اصل مقصد انسان کو خدا تک پہنچانا ہے۔ یعنی انسان کی خلقت کا مقصد یہ ہے کہ لقاء اللہ تک، جب یہ واضح ہو جائے، ہر انسان کو واضح ہو جانا چاہیے کہ ہماری خلقت کا واحد مقصد لقاء اللہ تک کا سفر طے کرنا، یعنی خدا سے ملاقات، یعنی خدا تک جانا، یعنی خدا کی تعلیمات پر عمل درآمد کرنا۔ اللہ سے ملاقات، اللہ تو وجود نہیں رکھتا، لیکن اللہ سے ملاقات کا کیا مطلب ہے کہ اللہ کی دی ہوئی تعلیمات پر اس قدر عمل کرے۔ آپ کو دیکھا ہے کہ جس کی آپ عبادت کرتے ہیں، تو مولا نے یہ جواب دیا تھا کہ ہاں، میں نے اس خدا کو، کیسے ممکن ہے کہ علی اس خدا کی عبادت کرے جس کو اس نے دیکھا نہ ہو، لیکن ساتھ ہی واضح کر دیا کہ لیکن اس خدا کو میں نے ان آنکھوں سے نہیں دیکھا بلکہ اپنی قلب کی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ یعنی لقاء اللہ کا مطلب ہے کہ آپ اپنے وجود میں خدا کو محسوس کریں، ایسی تعلیمات پر عمل کریں۔ اب آتے ہیں کہ امام کو منتظرین کون سے چاہیے۔ امام، پہلی تو بات یہ کہ آپ دیکھیں کہ اس امام کی ایک اور خاصیت ہے، وہ یہ ہے کہ ہر زمانے میں رسول خدا کے بعد 11 ائمہ اپنے زمانے کے اندر حاضر رہے ہیں، موجود رہے ہیں، اور امام اور امت مل کر خدا تک کا، خدا نے کیونکہ ایک سلسلہ رکھا تھا، خدا نے ایک انسان کی ہدایت کے لیے ایک امام رکھا تھا کہ تم نے اس کے پیچھے چل کے سفر کرتے ہوئے میرے تک پہنچنا ہے، اور 11 ائمہ تک امام حاضر رہے ہیں، لیکن کیونکہ امت نے اپنے حصے کا رول پلے نہیں کیا، اور امام اور امت مل کر ایک نظام بناتے ہیں جس کو نظام امامت کہا جاتا ہے۔ ولی اور امت مل کر ایک نظام بناتے ہیں جس کو نظام ولایت کہا جاتا ہے۔ یعنی نظام ولایت و امامت تب قائم ہوتا ہے جب اس نظام کے دو حصے درجہ اتم جا کر اپنا رول پلے کریں، جن میں سے ایک کردار امام کا ہے، دوسرا کردار امت کا ہے۔ آپ کا جو سوال ہے کہ منتظرین سے امام کیا چاہتے ہیں، منتظرین کون ہیں؟ وہ امت جن کے لیے خدا نے امام کو بنا کر بھیجا ہے، وہ منتظرین ہیں۔ اور منتظرین، خدا نے امام کو جس کام کے لیے بھیجا تھا، امام دیکھیں، امام انسانیت کی، امت کی ہدایت کے لیے آتا ہے، غائب ہونے کے لیے نہیں آتا۔ لیکن اس امام کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ کیونکہ خدا نے اپنے جو ہادی برحق رسول خدا کے بعد بھیجے تھے 11، امت نے اپنے حصے کا رول پلے نہیں کیا۔ جب اپنے حصے کا رول پلے نہیں کیا تو امام، ہر زمانے کا امام ظلم و ستم کا شکار ہوا ان نظاموں کے ہاتھوں جو کہ نظام امامت اور ولایت کی جگہ عوام کی خاموشی، عوام کا اپنا رول پلے نہ کرنے کی وجہ سے طاغوت حکمران بنے، اور انہوں نے خدا کے نظام کو ایک طرف
रखते हुए अब तागूती निजाम बपा किए, जिसकी वजह से हर इमाम को अपने हिस्से का रोल प्ले, क्योंकि खुदा की तरफ से करना था, वाजिब फरीजा था, वो करते रहे, लेकिन अवाम ने दूसरे निजाम इमामत के हिस्से में दूसरे जो रोल प्ले करने वाली उम्मत थी, उन्होंने अपने हिस्से का रोल प्ले नहीं किया। आज भी इमाम, अगर आप इस नुक्ते को खोलें कि गायब कौन है, इमाम गायब है कि उम्मत गायब है, बड़ी खूबसूरत एक बात मर्जे तकलीद ने की। उन्होंने कहा कि अगर इस मसले को खोला जाए, कि हम जैसे एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि इमाम गायब है, उन्होंने कहा अगर इस मसले को खोला जाए तो इमाम गायब नहीं, उम्मत गायब है। क्यों, कैसे, इसकी दलील क्या है? इसकी दलील मैं ये देता हूं कि देखें, निजाम इमामत कायम होना था किस तरह, इमाम से और उम्मत ने मिलकर निजाम कायम करना था। यानी जिसकी मैं मिसाल अब छोटी सी आम लोगों को समझाने के लिए मिसाल दूं, खुदा ने ये जो बाजमात नमाज रखी है, इसके अंदर बाकायदा उसका एक डेकोरम है, इसके एक आदाब है, बाकायदा तौर पर इस खुदा ने एक पूरा उसके लिए एक बाकायदा आदाब और शराइत बताई है कि एक इमाम आगे खड़ा होगा और उसके पीछे जो उम्मत है उसके पीछे खड़ी होगी, और इमाम जैसे जैसे हरकत करेगा, जू जू कदम उठाएगा, उम्मत ने उसके मुताबिक। और आपने आज तक देखा है कि कभी कोई बाजमात नमाज कायम हो जाए और उसमें इमाम मौजूद ना हो, अगर इमाम मौजूद ना हो तो वो जमात कायम नहीं हो सकती। और दूसरी सूरत, अगर इमाम मौजूद हो लेकिन जमात के साथ मौजूद ना हो, उम्मत और इमाम के दरमियान जुदाई ना हो, तो तब निजाम इमामत कायम हो सकता है। ऐसा नहीं कि अगर इमाम मौजूद हो, शहर में हो, लेकिन वो किसी दूसरी जगह पर मौजूद हो और उम्मत किसी दूसरी जगह पर मौजूद हो, और नमाज का वक्त हो जाए तो इमाम कहे अच्छा तुम वहां पर नियत बांध लो, मैं यहां पर नियत बांध लेता हूं, तो ये जमात कायम हो जाएगी। ये जमात कायम नहीं हो सकती। इसी तरह इमाम को खुदा ने जिस काम के लिए भेजा था, इमाम अपने काम को बदरजाए अतम पूरी करने के लिए तैयार बैठे हैं। गैबत इमाम की तरफ से नहीं है, गैबत कहां है? उम्मत गायब है। किस मैदान से गायब है? जिस मैदान के लिए खुदा ने इमाम को भेजा था कि इनको यहां से, इस अस्फल साफिलीन से अपने पीछे पीछे चलाते चलाते खुदा तक, लिका अल्लाह तक लेके आओ। तो इमाम मौजूद है, मुकम्मल तौर पर उसवाए हसना के तौर पर मौजूद है, मुकम्मल किरदार के तौर पर मौजूद है। वो मंशूर हिदायत जो कि रसूल ग्रामी कदर पर वही की सूरत में नाज़िल हुआ, इमाम अपने वजूद पर मुकम्मल निफाज करने के बाद तैयार बैठे हैं। और अब इस उम्मत के इमामत के दूसरे हिस्से में उम्मत ने जो रोल प्ले करना था कि वो इमाम की, देखें खुदा ने फिर उसके बाद इस इंसानियत पर, इस उम्मत पर वाजिब किया। खुदा ने कहा कि वमा खलक़तल इंसा वल जिन्ना इल्ला लियअबुदून। ये क्यों कहा खुदा ने कि मैंने जिन्नो इंस को खल्क नहीं किया सवाए इसके कि वो मेरी इबादत करें। यहां पर इबादत का मतलब बंदगी है। इबादत का मतलब वो इस तरह इबादत नहीं है कि नमाज पढ़ें या रोजा रखें या हज करें या ज़कात दें, या वो जो इबादत इस तरह, मतलब है कि बंदगी। खुदा ने इंसान को खल किया कि वो बंदगी करे, वाजिब करार दिया मंशूर हिदायत में। ए इंसान, अस्फल साफिलीन से तुमने अगर लिका अल्लाह तक का सफर तय करना है तो मैं तुम्हें मंशूर बता रहा हूं क्या कि तुमने इल्ला लियअबुदून, कि तुमने मेरी इबादत करनी है, बंदगी करनी है। और अच्छा, बंदगी के लिए मुझे बताएं, खुदा ने जब बंदगी को वाजिब करार दिया, इस बंदगी का खुदा को क्या फायदा है? ये बंदगी इसलिए वाजिब करार दी कि खुदा तक का सफर इस बंदगी के तहत इतना जबरदस्त है हो सकता है कि जब खुदा की बंदगी की जाएगी तो अस्फल साफिलीन से लिका अल्लाह तक का जो सफर है वो बगैर किसी कमी कोताही के और इमाम की सरपरस्ती में इतना जबरदस्त है होगा। और दूसरी जगह, फिर एक और जगह कुरान में मंशूर हिदायत के तौर पर फरमाता है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, कि अल्लाह की अताअत करो और रसूल की अताअत करो और उलिल अम्र की अताअत करो। उलिल अम्र कौन? यही इमाम। अब यहां पर यह है कि इमाम मौजूद हैं। नुक्ता जब हमने खोला तो पता चला कि उम्मत गायब है, मुंतजरीन गायब हैं। अब मुंतजरीन कौन हो सकते हैं? अब देखें, इमाम, इस इमाम से अगर हम देखें तो इस इमाम के साथ निजाम इमामत में 3 किस्म के पहलू हैं। एक इमाम की गैबत, एक इमाम का गैबत के अंदर उम्मत का इंतजार, और तीसरा इमाम का ज़हूर। अब ये तीनों आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। मुंतजरीन की आपने बात की, आप देखें कि इमाम सबसे पहले जो वजूहात इमाम की गैबत की बनी, वो वजूहात पे जो है वो फोकस करना जरूरी है कि इमाम गायब क्यों हुए। इमाम, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि इमाम निजाम इमामत कायम करने के लिए आते हैं, और इमाम गायब होने के लिए नहीं आते बल्कि उम्मत के आगे खड़े होने के लिए आते हैं और उम्मत को अस्फल साफिलीन से लिका अल्लाह तक सफर करवाने के लिए आते हैं। लेकिन
وہ رول پلے نہ کیا تو امام کو, کیونکہ آخری امام تھے, خدا نے ان کو پردہ غیبت میں لے کے, اگر کوئی اور ہادی موجود ہوتا تو خدا ان کو انہی 11 اماموں کی طرح, جس طرح کے پچھلے 11 امام تھے, وہاں پر انہوں نے شہادت کا جام بھی نوش کیا, لیکن امام نے ان کو غیبت میں نہیں بھیجا. یہ کیونکہ آخری خدا کی حجت تھی, خدا نے اس کو بچانے کے لیے غیبت میں لے گئے. منیر شاہ صاحب, آپ سے بھی یہی سوال کرنا چاہوں گی, اور بے شک آپ اس کو آگے الیبوریٹ کیجیے گا, لیکن یہ بتائیے کہ وہ کون سا, جس طرح مولانا بتا رہے ہیں کہ سب سے بہترین اور افضل ترین عمل انتظار فرج ہے, تو ہم اگر اس کو بہت اسپیسیفک کریں پوائنٹس کی فارم میں, وہ کیا کیا ایکشنز ہیں جو بہت ضروری ہیں اس وقت ہماری یوتھ, ہمارے لوگوں کے نگاہ میں, کون سا چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا عمل ہے جو مثلاً اگر کوئی بہت بڑے بڑے کام نہیں کر سکتا تو مختصر چھوٹا ترین عمل کرے, اور اگر کوئی بڑا کام کر سکتا ہے, اتنی صلاحیت رکھتا ہے, تو وہ کیا کرے. میں چاہوں گی کہ اس کو تھوڑا لسٹ کی فارم میں ہم بیان کریں تاکہ سننے والوں کو سمجھ میں آ سکے کہ ان کی ذمہ داری اس زمن میں کیا ہے. جی دیکھیے, سب سے پہلے جیسے کہ ہم نے ذکر کیا کہ یہ جاننا ضروری ہے کہ ہر زمانے کا امام موجود تھا, ہر دور کا نبی موجود تھا, ہر دور کا رسول موجود تھا, ہمارے زمانے کا امام کیوں غائب ہے. یہ نقطہ جب سمجھ میں آئے گا, پھر اس سے اگلا مرحلہ امام کی غیبت کے بعد انتظار کا آتا ہے, اور اس کے بعد اگلا مرحلہ ظہور کا آتا ہے. کہ اصل میں نقطہ کیا ہے کہ امام, جیسے کہ میں نے بتایا کہ خدا نے جو سلسلہ ہدایت اور ہادیوں کا سلسلہ, ہادی برحق کا سلسلہ جو جناب آدم علیہ السلام سے سٹارٹ کیا تھا, وہ آ کر اس سلسلے کا آخری چشم و چراغ جناب سرکار امام زمانہ علیہ السلام ہے. اب خدا نے کیونکہ وہ منشور ہدایت جو کہ قرآن کی صورت میں یا مختلف صحیفوں کی صورت میں ہر زمانے میں بھیجتے رہے, اور آج محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر دین جو ہے وہ منشور ہدایت تکمیل ہو گیا. اب ایک اس منشور کو نافذ کرنے کے لیے ایک شخصیت جو ہے, کیونکہ منشور کتاب بذات خود یا یہ تعلیمات اسلامی یا یہ قرآن کا جو تعلیمات ہیں, یہ خود بخود نافذ نہیں ہو جاتی جب تک کہ اس کو نافذ کرنے والی شخصیت موجود نہ ہو. لہذا کیونکہ آخری امام اس لیے غائب ہے کہ ہر زمانے کا امام اپنے زمانے کی امت کو ہدایت کرنے کے لیے موجود تھا, اور اس امت نے اپنے زمانے کے امام کے ساتھ اس طرح رول پلے نہیں کیا جس کی وجہ سے ہر زمانے کا امام, آپ دیکھیں رسول گرامی قدر کے جو 12 جانشین, ان میں سے 11 کوئی تلوار سے یا کوئی زہر سے شہید ہوا. کیوں کہ امامت کا نظام قائم نہیں ہو سکا, کیونکہ امت اور امام کے درمیان جو مشترکات تھیں, جو ایک ہدف تھا. مشترک کیا چیز تھی؟ ہدف مشترک تھا, یعنی راستہ مشترک تھا. وہ کیا تھا کہ خدا نے کہا تھا کہ اسفل السافلین سے اے امام, جو میں نے تمہیں ان کا امام بنایا ہے, ان کو سفر کروا کر اللہ تک لے کے آنا ہے. امت نے امام کے ساتھ اس طرح ہم آہنگی کے ساتھ, اس طرح ہدف کے ساتھ, امام کے ہدف کے ساتھ اپنے ہدف کو امام کے ہدف میں ضم کر کے امام کے ساتھ نہ چلی. لیکن کیونکہ ہر زمانے کا امام موجود تھا, اس کے بعد آنے والا ایک امام موجود تھا, تو خدا نے اس امام کو حاضر رکھا, اور وہ امام اپنے وقت کے طاغوت کے ہاتھوں شہید ہوتے گئے. کوئی تلوار سے ہوا, کوئی زہر سے ہوا. لیکن کیونکہ یہ آخری ہادی برحق تھا, اگر اس کو بھی خدا حاضر رکھتا اور امت اپنا رول پلے نہ کرتی جیسے کہ امت نے ہمیشہ نہیں کیا, تو یہ ہادی برحق بھی شہید ہو جاتے, تو انسانیت کا یہ سفر یہاں پر رک جاتا, ہدایت کا یہ سفر یہاں پر رک جاتا. خدا نے اس لیے اس آخری ہادی برحق کو غیبت میں لے گئے کہ اب جب تک, اور غیبت میں لے جانے کے لیے آپ یہ اس کو یعنی ایک ہم اگر اس کو اتنی آسانی سے ہضم کر لیں یا اس کو ابزارب کر لیں اس نظریے کو کہ یہ خدا کی کو پلاننگ کا حصہ تھا, نہ, یہ بذات خود امت کی کوتاہی کی وجہ سے ہے. جب ہمیں یہ نقطہ سمجھ میں آئے گا کہ ہمارا امام غائب اس وجہ سے ہے کہ میں بحیثیت منتظر اپنے حصے کا رول پلے نہیں کر رہا, جس کی وجہ سے میرا امام غیبت میں ہے. امام غیبت میں, آپ نے سن رکھا ہے کہ امام غیبت میں, امام کی غیبت کو 1200 سال ہو گئے ہیں, 1200 سال سے امام غیبت میں ہے. امام غیبت کے لیے نہیں آتا. خدا نے اگر غیبت میں بھیجا تو اس لیے کہ تاکہ اس امام کی اس وقت تک جان کی حفاظت کی جائے جب تک یہ امت رائے راست پر نہیں آ جاتی جہاں سے یہ بھٹکی تھی. ثابت ہوا کہ امت منتظر کا سب سے بڑا کام کیا ہے کہ اگر امام کو واپس پلٹانا ہے, یہ ذمہ داری امت کی ہے. منتظر کا سب سے بڑا کام وظیفے پڑھنا. جیسے میں کل ایک سوشل میڈیا پہ جیسے امام کی جب آپ کو پتا ہے ولادت آتی ہے تو مختلف قسم کی پوسٹ وائرل ہو جاتی ہیں, مختلف وظیفے وائرل ہو جاتے ہیں, 10 لاکھ دفعہ یہ پڑھیں, 5 لاکھ دفعہ یہ پڑھیں, اور وجہ کیا بیان کی جاتی ہے کہ ہم امام کے ظہور کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں, یہ صلوات پڑھ رہے ہیں. ایسا عمل ہے,
لیکن یاد رکھے کہ خدا اپنی سنت کو تبدیل کبھی بھی نہیں کرتا. خدا نے جس وجہ سے امام کو غائب کیا تھا وہ وجہ ہمارا رول پلے نہ کرنا تھا, ہماری کوتاہیاں تھی. ہم نے امام کی امامت کے ساتھ اپنے آپ کو ہدف کے ساتھ اپنا ہدف ملایا نہیں تھا, جس کی وجہ سے خدا نے اس امام کو ان ظالموں کے, ان طاغوتوں کے شر سے بچانے کے لیے پردہ غیبت میں لے گئے. اور یہ ہماری کمی اور کوتاہی, لہذا منتظر کا سب سے بڑا کام اپنے اس کوتاہی, اپنی اس کمی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلکہ اپنے اس گناہ اور اپنے اس جرم کا احساس کرنا, ندامت کرنا, رونا سب سے بڑا فریضہ منتظر کا. ان اپنے اعمال پر خدا کی بارگاہ میں گریہ و زاری کرنا اور اپنے آپ کو واپس پر لے کے آنا, یہ سب سے بڑی ریسپانسبلٹی ہے ایک منتظر کی. یا حجۃ اللہ شکوانا الیک, یا حجۃ اللہ شکوانا الیک, ادرکنا ادرکنا لبیک لبیک, ادرکنا ادرکنا لبیک لبیک.